بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome back to my YouTube channel. Observation and recordings. بس آج کے اس ویڈیو میں آپ کو بہت ہی بیوٹیفل جو ہے LCD کیبنٹس ٹی وی یونٹ کلرفل ٹی وی یونٹ ڈیزائن سے بیوٹیفل لائٹنگ والے بیوٹیفل ٹی وی کیبنٹس اور ان کے بہت ہی ٹی وی اور پینل ایل سی ڈی ویڈیو کو بہت سے ضرور دیکھیے گا. سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، کامنٹ کریں، بتائیں آپ کو ویڈیو کیسی لگی. تھینک یو.